नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अजीज़ान करामी, अज़कार में से, तस्बीहात में से जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सिखाई हैं, एक तस्बीह है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये तस्बीह इतनी पुरअसर है, ये तस्बीह इतनी ताकतवर है कि एक आम इंसान अगर इस विर्द को करने लग जाए तो वो करोड़ों किस्म की रहमतों से माला माल हो सकता है और करोड़ों किस्म की बीमारियों से, वबाओं से वो बच सकता है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं यही बात बताऊंगा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तस्बीह पढ़ने का क्यों उम्मत को ज्यादा दर्स दिया है। पहले तो ये बात कि इस तस्बीह का मतलब अगर आप देख लें, यानी इस इबारत को अगर समझें तो इसका मतलब से ही वाज़ेह होती है ये बात कि एक आम इंसान वो अपने रब से क्या फरियाद करता है, उसका रब के साथ क्या रब्त होता है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, कि नेकी करने की हिम्मत और गुनाह से बचने की ताकत अल्लाह के अलावा किसी के पास नहीं है, बगैर उसकी तौफीक से नहीं हो सकती, जो कि बुलंद व बाला है, जो कि इज्जत वाला है, अजमत वाला है। तो इस तस्बीह के मतलब से ही ये बात समझ आती है कि हर हाल में इंसान अल्लाह का मोहताज है, वो अल्लाह का फरियादी है, हाजतमंद है, मुश्किल कुशा वो अल्लाह पाक की जात है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है ये तस्बीह जो है ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। फ़इन्नहा कन्ज़ुन मिन कुनूज़िल जन्नती। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में ये लफ्ज़ बड़ी कसरत के साथ इस तस्बीह के बारे में आती है। एक हदीस है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, वो फरमाती हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये फरमाया कि इस तस्बीह को यानी ला हौला वला कुव्वता को कसरत के साथ पढ़ूं, क्योंकि ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। और इसी तरीके से एक सहाबी कैस है जो साद बिन उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहबजादे हैं, वो फरमाते हैं कि मुझे मेरे बाप ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेज दिया, यानी तालीम हासिल करने के लिए और इल्म सीखने के लिए। तो एक दफा मैं एक नमाज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ के पीछे बैठा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इशारा दिया और पाँव के साथ मेरे पाँव पर कुछ इशारा किया, जैसे कि आमतौर पर बंदा ठोकर लगा के किसी को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ इशारा करके फरमाया कि बच्चे, क्या मैं तेरी रहनुमाई ना करूं जन्नत के दरवाजों में से किसी एक की तरफ, कि तू जन्नत के दरवाजा पार करके जन्नत में चला जाए। तो वो सहाबी कहता है कि मैंने अर्ज की कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं, आप मेरी रहनुमाई जरूर करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, इसको कसरत के साथ पढ़ता रहे, क्योंकि इससे शैतान दूर भागता है और तू जन्नत के ज्यादा करीब होता है। और इसी तरीके से एक हदीस हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की भी है, वो फरमाते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 7 काम करने का हुक्म दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला काम जो करने का हुक्म दिया वो ये है कि मैं मिस्कीनों के साथ बैठूं और मिस्कीनों से मोहब्बत करूं, क्योंकि इससे आजी पैदा होती है। और दूसरे नंबर पर मुझे जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद की वो ये कि मैं अपने से कम दर्जे के शख्स की तरफ देखूं और अपने से आला दर्जे की तरफ ना देखूं। ये दुनिया के हैसियत के एतबार से है, और अगर दीन के हैसियत के एतबार से देखा जाए तो इसका उल्ट होगा, यानी दीनदारी में अपने से आला की तरफ देखें, कम तर की तरफ से ना देखें, और दुनियादारी में अपने कम तरफ देखें और अपने से आला की तरफ ना देखें, क्योंकि इससे बंदा शुक्रगुजार बंदा बन के रहता है और अल्लाह पाक की रहमत से मुस्तफीद होता रहता है। और हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी फरमाते हैं कि तीसरा काम जो मुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने का हुक्म दिया वो ये कि मैं सिला रहमी करूं। सिला रहमी का मतलब होता है अपने रिश्तेदारों के साथ बना के रखना, उनसे बेजा ताल्लुक ना तोड़ना। और इसी तरीके से चौथा काम जो मुझे करने का हुक्म हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है वो ये कि मैं बेजा किसी से सवाल ना करूं, यानी खाम का किसी से मांगता ना फिरूं। और इसी तरीके से पांचवा काम करने का हुक्म दिया वो ये कि हक बात कहूं, अगरचे किसी को कड़वी भी लगे, अगरचे कोई जल उड़ भी जाए, जो हक बात है वो किसी को कह दूं।
یعنی حق بات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کے دل آزاری کرے، کسی کے دل آزاری کرے اور بیجا کسی کو روکتا پھرے. نہ، حق بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ حکمت کے ساتھ حق بات پہنچا دینا لازم ہے ہر شخص کے اوپر. اور چھٹا کام جو مجھے کرنے کا حکم دیا وہ یہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے معاملے میں یعنی دینداری کے معاملے میں کسی ملامت کرنے کے والے کی ملامت سے نہ ڈروں. عام طور پر یہ جو مسئلہ ہے بڑا اہم ہے کہ کوئی بندہ اگر دین کے معاملے میں یہ ڈرتا ہے کہ مجھے لوگ کیا کہیں گے اور لوگ میرے اوپر ملامت کریں گے، تو یہ ملامت کرنے والے کو ملامت سے اللہ اور اللہ کے رسول کے معاملے میں، دینداری کے معاملے میں نہیں ڈرنا چاہیے. لوگ جو کہتے رہیں، انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے دین کی اور اپنی آخرت کی فکر کرے. اور اس طریقے سے 7ویں نمبر پر جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وہ خاص طور پر اسی تسبیح کے بارے میں ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر غفاری کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتا رہا کر، کیونکہ یہ تسبیح جو ہے عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. عرش کے نیچے جو خزانے ہیں اس میں سے ایک خزانہ ہے، اور ایک روایت کے مطابق یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. اس تسبیح کو کثرت کے ساتھ ورد کیا کر. اور اسی تسبیح کے بارے میں ایک حدیث یہ بھی ملتی ہے کہ جب معراج کے رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اللہ پاک کا دیدار کرنے کے لیے گئے تو 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر یہ درخواست کی کہ مجھے کچھ نصیحت کرے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں. تو اپنے دادا کی خدمت اقدس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درخواست دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک نصیحت یہ بھی کی کہ اپنی امت کو جا کے کہہ دیں کہ جنت بھی چٹیل میدان ہے، جہنم بھی چٹیل میدان ہے. جو بندہ اپنی جنت کو سنوارنا چاہتا ہے تو نیک عمل زیادہ کرے، جو جہنم سے بچنا چاہتا ہے تو اب برائیوں سے بچے، اور جو برائیاں کرتا رہے گا وہ اپنی جہنم کو بھڑکاتا رہے گا، اور جو نیکیاں کرتا رہے گا وہ اپنی جنت کو سنوارتا رہے گا. اور اسی طرح ایک نصیحت یہ بھی کی کہ اپنی امت کو جا کر کہہ دے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ تسبیح اللہ کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو اللہ پاک نے خاص طور پر اپنے عرش کے نیچے چھپا کے رکھا ہوا ہے. جو بندہ کثرت کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھتا رہے گا وہ ہمیشہ اللہ پاک کی رحمت سے مستفید ہوتا رہے گا اور اللہ پاک اس کی ضرور بخشش فرمائیں گے. اسی وجہ سے علماء فرماتے ہیں کہ اس تسبیح کے 6 فائدے ہیں. یاد رکھیں اس تسبیح کو پڑھنے والا جو ہوتا ہے وہ 6 کاموں سے بچ جاتا ہے، یا 6 کام جب انسان کو پیش آئے تو اس تسبیح کو کثرت کے ساتھ پڑھیں اور اس سے فائدہ حاصل کریں. نمبر 1، اگر کوئی تنگ دست ہو، رزق کی پریشانی اس پر مسلط ہو تو اس تسبیح کو پڑھے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. رات کو سوتے وقت ایک تسبیح پڑھے اور ہر نماز کے ساتھ بھی ایک تسبیح پڑھتا رہے. جلد انشاءاللہ العزیز رزق کی فراوانی اور رزق کے دروازے اللہ پاک کی طرف سے اس کے اوپر کھل جائیں گے. اور دوسرے نمبر پر اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ کسی مشقت میں، کسی تکلیف میں، کسی پریشانی میں، کسی وبا میں، کسی مصیبت میں پھنسا ہوا ہو تو اس تسبیح کو رات کو سوتے ہوئے 100 مرتبہ پڑھے. انشاءاللہ جلد اللہ پاک کی توفیق سے بندہ اس مشقت سے، اس پریشانی سے نجات پا لے گا. اور تیسرا فائدہ جو اس تسبیح کا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو کوئی قیمتی چیز گم ہو گئی ہے تو اس تسبیح کو کثرت کے ساتھ چلتے پھرتے پڑھتا رہے. اگر گم شدہ چیز ضائع نہیں ہوئی تو وہ جلد از جلد اس کو مل جائے گی، اور اگر وہ ضائع ہو گئی تو اللہ پاک اس کا نعم البدل بہترین صورت میں اس دنیا کے اندر ہی اس انسان کو، اس تسبیح پڑھنے والے کو عطا فرما دیں گے، اور آخرت میں تو اس کا اجر ملے گا ہی ملا جو تسبیح پڑھنے والا ہے. اور اسی طریقے سے چوتھے نمبر پر جو اس کا فائدہ وہ یہ ہے کہ اگر کوئی لا علاج مرض میں بھی مبتلا ہو گیا ہے، جیسے کہ حدیث میں بھی آتا ہے کہ اس تسبیح کے اندر اللہ پاک نے 99 بیماریوں کا علاج رکھا ہے. تو بہرحال جو بندہ کسی مشکل سے مشکل ترین مرض میں مبتلا ہے تو اس تسبیح کو کثرت کے ساتھ پڑھے، اس کا ورد کرے، ہر وقت اس تسبیح کو پڑھتا رہے، وہ اس مرض سے، اس بیماری سے شفا حاصل کر لے گا. اور اسی طریقے سے 5واں فائدہ جو اس تسبیح کا وہ یہ ہے
کہ جو بندہ اس تسبیح کو کثرت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے، یعنی شیطان کا اس کے اوپر اثر نہیں ہوتا، بندہ مختلف فساد لڑائی جھگڑوں سے بچ جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے چھٹا فائدہ جو اس تسبیح کا وہ یہ ہے کہ اس تسبیح کو پڑھنے والا انسان جنات کے اثرات، عصائب کے اثرات سے محفوظ ہو جاتا ہے، اور اسی طرح تمیز گنڈے کے جو اثرات ہیں ان سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے، جادو ٹونا جو ہے ان کے اثرات سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے، اس طرح کا کسی قسم کا کوئی شر شرارت اس انسان کے اوپر نہیں ہو جاتا۔ بہرحال یہ وہ فائدے ہیں اس تسبیح کے پڑھنے سے، جو بندہ ان تسبیح کو پڑھتا ہے وہ ان فائدوں سے مستفید ہو جاتا ہے۔